कर देते हैं, आपकी विरासत का मामला है ये। अता इनकी विरासत है, सखाइने की विरासत है, अली के है ये घर वाले, बोलो अली के है ये घर सत है,
خائن کی وراثت ہے نہ دو کہ بارش مانگ لو رب سے. کوفی والے کیا کرتے تھے؟ نہ دو کوفیوں تانا کہ بارش مانگ لو رب سے, یہ چاہے تو ابھی برسے کھٹائنے وراثت ہے, یہ چاہے تو ابھی برسے. ارے گھٹائنے کی وراثت ہے, یہ چاہے تو ابھی برسے. ارے گھٹائنے کی وراثت ہے, بارش مانگ لو رب سے یہ چاہے تو. واللہ ابھی برسے گھٹائنے کی وراثت ہے, علی کے ہیں یہ گھر والے وفا. زور سے بولے سب سے بولے سبحان اللہ, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. دیکھیں جو ہستیوں کا نام لے رہا ہوں نا, آپ کی ازواج مطہرات ماشاء اللہ, الحمد للہ, علامہ مولانا غلام نبی نعیمی صاحب ہمارے بیچ تشریف لے آئے, اللہ ان کے درجات کو بلند و بالا فرمائے, اور ہماری اللہ والی مسجد اور تمام جتنے بھی لوگ یہاں آئے ہیں اللہ آپ سب کو درجات کو بلند فرمائے, اور شہداء کربلا کا ساتھ نصیب ہو. تو زوردار آواز میں سب کے لیے اور اس کلام کے پڑھنے کے اوپر آپ سب مل کے بولے سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. عطا ان کی وراثت ہے, سخائن کی وراثت ہے. دیکھیں حضور کے ازواج مطہرات کبھی نام ہے, آپ کی صاحبزادی کا نام بھی ہے شعر کے اندر.